بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم اسٹوڈینٹس، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن اسٹوڈینٹس. آج ہم اپنی کلاس فور کمپیوٹر کی نوٹ بک کا کام کریں گے، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلے آپ نے اپنی نوٹ بک اوپن کر لینی ہے. جی اسٹوڈینٹس، کوسچن نمبر ٹو ہم نے لاسٹ ٹائم کیا تھا، آج ہم اپنا کریں گے کوسچن نمبر تھری اینڈ فور، ٹھیک ہے؟ ہاں جی، سب سے پہلے آپ نے ڈیٹ مینشن کرنی ہے. یونٹ نمبر ٹو، کریکٹرسٹکس آف آ کمپیوٹر، کمپیوٹر کی خصوصیات. کوسچن نمبر تھری ہے، واٹ آر لمیٹیشنز آف آ کمپیوٹر، کمپیوٹر کی لمٹس کیا ہیں، ٹھیک ہے؟ آ کمپیوٹر کین ناٹ ٹیک اٹس اون ڈیسیجنز، اٹ کین ناٹ ڈیٹیکٹ رانگ ان پٹ، ٹھیک ہے؟ یہ اپنے فیصلے جو ہے وہ خود نہیں کر سکتا، اور یہ ہمیں رانگ ان پٹ نہیں دیتا، ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس؟ نیکسٹ کوسچن ہے کوسچن نمبر فور، واٹ آر یوزز آف کمپیوٹر، کمپیوٹر کے استعمالات، کمپیوٹر کس کس لیے یوز ہوتا ہے؟ اٹ از یوز فار پرابلم سالونگ، پرابلم سالو کرنے کے لیے. اٹ از یوز فار پلئنگ گیمس، گیمس کھیلنے کے لیے. اٹ از یوز فار ٹائپنگ، پریکٹس کرنے کے لیے، کس کی؟ ٹائپنگ کی. اٹ از یوز فار آرٹ اینڈ انٹرٹینمنٹ، آرٹ مطلب ڈرائنگ، انٹرٹینمنٹ مطلب جو ہم موویز وغیرہ اس پہ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اٹ از یوز ٹو گیٹ انفارمیشن بائی انٹرنیٹ، اور یہ ہمیں انٹرنیٹ کے تھرو ہمیں انفارمیشن دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ اٹ از یوز فار اکاؤنٹنگ، اکاؤنٹنگ مطلب ہمیں ہمارے میتھس کے کوسچن میں ہیلپ کرتا ہے. اٹ از یوز فار شیڈیولنگ اینی اپوائنٹمنٹس، کوئی بھی اپوائنٹمنٹ آپ نے لی ہو، ٹھیک ہے، اس کا آپ شیڈیول بنا سکتے ہیں کمپیوٹر کے تھرو، ٹھیک ہے؟ یہ اس کے سیون پوائنٹس ہیں. سب سے پہلے لمٹس آف کمپیوٹر ہے، نیکسٹ ہے یوزز آف کمپیوٹرس، ٹھیک ہے؟ ان دونوں کوسچنس کو آپ نے اچھے سے لرن کرنا ہے اسٹوڈنٹس، ٹھیک ہے؟ اور اس کو اپنی نوٹ بک پہ رائٹ کرنا ہے. نیکسٹ انشاءاللہ ہم کل کریں گے. اللہ حافظ.